الطاف حسین نے فرمایا پیغام مہاجر پھیلایا چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا ہے وقت کڑا سر پہ آیا یہ مہاجر یہ مہاجر یہ مہاجر یہ مہاجر شکن اولاد ہے تو سر سید کی اولاد ہے تو جب دھرتی ہے جاگیر تیری جب دھرتی ہے جاگیر تیری کیوں بدل نہیں تقدیر تیری ہر دور میں خود کو لٹوایا چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا ہے وقت کڑا سر پہ آیا یہ مہاجر یہ مہاجر یہ مہاجر حسین نے فرمایا پیغام مہاجر پھیلایا چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا ہے وقت کڑا سر پہ آیا یہ مہاجر یہ مہاجر یہ مہاجر یہ مہاجر پروانے الطاف حسین کے دیوانے پیغام مہاجر دینا ہے پیغام مہاجر دینا ہے قائد کا یہ ہم کو کہنا ہے پرچم مہاجر لہرایا چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا ہے وقت کڑا سر پہ آیا یہ مہاجر یہ مہاجر یہ مہاجر یہ مہاجر الطاف حسین نے فرمایا پیغام مہاجر پھیلایا چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا ہے وقت کڑا سر پہ آیا یہ مہاجر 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بابائے مہاجر قوم بانی و قائد تحریک الطاف حسین بھائی، اس ویڈیو بریفنگ میں میرے ساتھ موجود ڈپٹی کنوینر قاسم رضا بھائی، اراکین رابطہ کمیٹی مصطفیٰ عزیز آبادی بھائی، منظور بھائی، سفیان بھائی، اور اس ویڈیو بریفنگ کو جہاں جہاں دیکھا اور سنا جا رہا ہے، قائد تحریک الطاف حسین بھائی کے چاہنے والوں، وفا پرستوں، السلام علیکم۔ آج کی یہ ویڈیو بریفنگ انتہائی اہم ہے اور گزشتہ روز جو واقعات پیش آئے ہیں ان واقعات کے حوالے سے ہم یہاں اپنا موقف بیان کریں گے اور تحریکی حوالے سے جو رابطہ کمیٹی اپنے نکات بیان کرے گی وہ انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ جیسا کہ آپ اور ہم سب جانتے ہیں کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی گزشتہ 40 برس سے زائد عرصے سے واضح اور باشگاف انداز میں پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کی جو سازشیں ہیں اور جو اسٹیبلشمنٹ کا گھناؤنا کردار ہے اس کی بابت آپ کو اور ہم سب کو، پوری قوم کو آگاہ کرتے رہے ہیں، پوری وضاحت کے ساتھ اور صراحت کے ساتھ۔ اور قائد تحریک الطاف حسین بھائی کی 40 برس سے زائد کی جو جد و جہد ہے اور ان کی جو قربانیاں ہیں وہ آپ کے اور ہم سب کے سامنے ہیں۔ آج
19 मार्च 2019 है। गुज़िश्ता रोज़ 18 मार्च 2019 थी। इस वीडियो ब्रीफिंग के तवस्सुत से हम यहाँ पर मौजूद राब्ता कमेटी के अरकान अल्ताफ़ भाई को, तमाम वफ़ा परस्तों को और आवाम को MKM के 35वें यौम तासीस की मुबारकबाद पेश करते हैं। और इसी हवाले से जो मरकज़ी इज्तिमा है वो यहाँ लंदन में 23 मार्च को इंशाअल्लाह मुनक्किद किया जाएगा, जिससे क़ायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई इंतहाई अहम और तारीख़ी खिताब फरमाएंगे इंशाअल्लाह। आप और हम सब जानते हैं कि कराची शहर में 17 मार्च और 18 मार्च को 90 और उसके तरफ अजीज़ाबाद के पूरे इलाके को सील कर दिया गया था। ये जो मीडिया, जो भरमबाज मीडिया है, ये जो मिनट मिनट की और छोटी छोटी ब्रेकिंग न्यूज़, छोटे छोटे वाक़यात की ब्रेकिंग न्यूज़ देता है, इस मीडिया ने जो शहर कराची में और बिलखुसूस 17 मार्च और 18 मार्च को जो पूरे इलाके का मुहासरा किया गया और शहरियों को और उस इलाके के रिहायशियों को जिस अज़ियत से दौचार किया, उससे पूरा शहर और सोशल मीडिया के ज़रिए उसके तवस्सुत से पूरी दुनिया आगाह है। मगर इस मीडिया ने नहीं दिखाया कि ये रेंजर्स और पुलिस, इसने उस इलाके की 90 और उसके अतराफ़ पूरे अजीज़ाबाद के इलाके का मुहासरा किया हुआ था, मकबूजा इलाका बनाया हुआ था, मफतूहा इलाका बनाया हुआ था। उस इलाके के रिहायशियों को ना आने की इजाज़त दी जा रही थी, ना जाने की इजाज़त दी जा रही थी। और जो बच्चे स्कूल भी जाना चाह रहे थे, उन बच्चों को भी स्कूल जाने नहीं दिया इस रेंजर्स और पुलिस ने। गुज़िश्ता 2.5 बरसों से 22 अगस्त के बाद से सूरत हाल आपके और हम सब के सामने है कि ये इस्टेब्लिशमेंट और ये फ़ौज और ये ISI किस तरह की दरिंदगी और बर्बरियत कर रही है। और गुज़िश्ता 5.5 बरस से ज़ायद अरसे से जारी इस ऑपरेशन में इन्होंने क्या क्या दरिंदगी और बर्बरियत की है। क़ायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई की तहरीर, तस्वीर और तकरीर पर गैर आइनी और गैर कानूनी पाबंदी लगाई हुई है। बड़ा दुश्मन बना फिरता है जो ताले से भी डरता है। क़ायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई के चाहने वालों, वफ़ा परस्तों, इन्होंने एक एक गली का मुहासरा किया 17 और 18 मार्च को। तुम तो बड़े अमन के गीत गाते हो और बड़ा अमन का प्रचार करते हो, और जिस तरह के खेल तमाशे तुमने अपने अस्करी कूड़ा क्रिकेट लगाई तुमने, और दुनिया को ये तासुर देने की कोशिश की, नाकाम कोशिश, कि कराची बड़ा पुरअमन है। एक तासुर देने, कराची के लोग इस तरह के हैं जनाब कि बड़े तुम्हारे अस्करी कूड़ा क्रिकेट के मतवाले हैं। तुम उस स्टेडियम को नहीं भर पा रहे थे, बगैर तो रेंजर्स पुलिस वाले तुमने भरे, सादा लिबास वाले भरे, तब भी तुम कुछ नहीं कर सके। अल्ताफ़ भाई के चाहने वालों ने, कराची की आवाम ने तुम्हें रिजेक्ट किया, टोटली कम्प्लीटली रिजेक्ट किया, फ्लैटली रिफ्यूज़ किया तुम्हारी इस साजिश को। तुम्हारा बहुत ज़्यादा पुरअमन शहर जो एक
लाहौर, वहाँ तो तुमने अपनी عسکری کوڑا کرکٹ نہیں کرائی. اور تم عزیز آباد کی ایک ایک گلی کا محاصرہ کرو، ان میں کنٹینرز لگاؤ، ان میں بسیں کھڑی کرو، لوگوں کو آنے نہیں جانے دو، بزرگوں کو آنے جانے نہیں دو، بیماروں کو آنے جانے نہیں دو، اس علاقے کے رہائشیوں کو آنے جانے نہیں دو. تم ان کے شناختی کارڈز چیک کرو. میں انجینئر ساتھیوں سے درخواست کروں گا کہ جو ایک شہری کی جانب سے ایک ویڈیو ہے جو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی، آپ نے اور ہم سب نے دیکھی، ہم اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھتے ہیں کہ ان بے غیرتوں نے، یہ رینجرز پولیس والوں نے کس طرح علاقے کو محصور کیا ہوا تھا اور اپنی بدماشی اور اجارہ داری وہاں قائم کیا رکھی تھی. وہ دکھائیے گا ذرا. اور جس چورنگی پہ میں کھڑا ہوں یہ عائشہ منزل کی یہ عائشہ منزل ہے. کی یہ چورنگی. سارا ٹریفک ڈسٹرب ہے. 18 مارچ ہے آج MKM کا یوم تاسیس کے حوالے سے. انہوں نے اس قدر کا پورا ٹریفک پورا عزیز آباد انہوں نے بند کر دیا ہے کہ ان کو یہ ہے کہ خدا نخواستہ کہیں سے الطاف حسین صاحب نکل کے آ نہ جائیں یا ان کے کارکنان یا ان کے چاہنے والے آ نہ جائیں. بہرحال میرا کسی سیاسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں، لیکن یہ انتہائی گھٹیا حرکت ہے. بچے کو اسکول نہیں چھوڑ پا رہا میں، کئی سارے معاملات ہیں. آپ کو جب اتنا خوف ہے الطاف حسین صاحب سے تو یہ حرکتیں کیوں کرتے ہیں آپ؟ اب کوئی ان کا نام لیوا بھی نہیں ہے کراچی میں میرے حساب سے، لیکن آپ کی یہ حرکت بہت گھٹیا حرکت ہے. قانون نافذ کرنے والے سارے اداروں کو میرا یہ ایک پیغام ہے، ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے، پاکستانی ہونے کی حیثیت سے، کہ اللہ کے واسطے یہ سب مت کریں. سب کو ہر سیاسی پارٹی کو کراچی میں جو وجود رکھتی ہے سیاسی، ان سب کو جینے دیا جائے بھائی، سب کو سانس لینے دو. کسی فرد واحد کی پارٹی کو ایسے کنارے سے لگا دینا اور یہ بڑی گندی حرکت ہے. سب کرتے ہیں اور سب اپنی اپنی خوشیاں مناتے ہیں. اب مجھے تو نہیں معلوم کہ آج کیا ہے. آج معلوم یہاں آ کے پڑا ہے کہ کوئی 18 مارچ ہے اور غالباً اس میں MKM کا پتہ نہیں وجود ہوا تھا کہ کیا ہوا تھا. بہرحال لیکن یہ حرکت بہت غلط ہے. اب یہ اللہ اللہ کر کے مجھے راستہ ملا ہے جانے کا. یہ دیکھیں پورا بند ہے. دیکھیں یہ دیکھیں پولیس کی گاڑیاں اور یہ سب آپ دیکھ رہے ہوں گے. ہاں نہیں جا سکتے نا یار، جگہ ہی نہیں ہے. ہاں کیسے؟ تحریک الطاف حسین بھائی کے چاہنے والوں، وفا پرستوں، الطاف حسین بھائی کروڑوں مہاجروں اور مظلوموں کے متفقہ اور مسلم عقائد ہیں. یہ ان کو اتنا خوف ہے یہ رینجرز اور پولیس کو. الطاف حسین بھائی کے جو خطابات ہیں وہ سوشل میڈیا کے ذریعے آپ تک اور ہم تک اور پوری دنیا تک پہنچ رہے ہیں. اور الطاف بھائی جیسے ویژنری لیڈر، انہوں نے جو باتیں کہی ہیں اور جب کہی ہیں، آنے والے وقت نے، اللہ رب العزت نے ان تمام باتوں کو سچ ثابت کروایا ہے. گزشتہ دنوں بالخصوص اس مہینے کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو الطاف بھائی نے 3 اہم اور تاریخی خطابات کیے ہیں. پہلا خطاب 3 مارچ کو، دوسرا 7 مارچ کو اور تیسرا 17 مارچ 2019 کو. اب یہ اسٹیبلشمنٹ بوکھلائی ہوئی ہے. یہ عزیز آباد کی گلیاں
اور یہ معاشرے کر کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ الطاف حسین بھائی کے دیوانوں کو، ان کے چاہنے والوں کو ڈرا دیں گے. الطاف حسین بھائی اور ان کا نظریہ دلوں میں اور ذہنوں میں رہتا ہے، اور جو دلوں اور ذہنوں میں رہتا ہے اس کو دنیا کی کوئی طاقت اس کو تسخیر نہیں کر سکتی اور نہ اس کو مائنس کر سکتی ہے. کیونکہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کو جو عزت ہے وہ اللہ رب العزت کی طرف سے، پوری قوم کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں. الطاف بھائی کروڑوں مہاجروں اور مظلوموں کے دلوں اور ذہنوں میں رہتے ہیں. ان کا نظریہ ان کروڑوں مہاجروں اور مظلوموں کے دلوں اور ذہنوں میں رہتا ہے. اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر کے اسٹیبلشمنٹ گزشتہ 40 برسوں سے کوشش کر رہی ہے اور ہمیشہ ناکام رہی ہے، اور انشاءاللہ آئندہ بھی ناکام رہے گی. تم نے یہ ثابت کیا کہ 9-0 تمام مہاجروں اور مظلوموں کا محور اور مرکز ہے. تمہارے اس عمل سے یہ مہر ثبت ہو گئی اور پوری دنیا نے اس کو جان لیا اور مان لیا کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کا گھر 9-0 تمام مہاجروں اور مظلوموں کا محور اور مرکز ہے. تمہیں اتنا تھا تو چھوڑ دیتے نا. جن ساتھیوں نے اور جس عوام نے ان جگہوں پہ آنا ہوتا ہے 9-0 پر، آتے ہیں، حاضری دیتے ہیں. جنہوں نے یادگار شہداء پہ آنا ہوتا ہے اور وہاں فاتحہ خوانی کرنی ہوتی ہے اور سلام پیش کرنا ہوتا ہے، وہ وہاں آتے ہیں اور سلام پیش کرتے ہیں. تو تم کتنی بیریکیڈز لگا لو، ان بیریکیڈ سے، اس محاصرے سے تم الطاف بھائی کی محبت اور عقیدت جو عوام اور کارکنان کو، وفا پرستوں کو، تمام مظلوموں کو ہے، وہ تم ختم نہیں کر سکتے، اور تم ہمیشہ ناکام اور نامراد ہی رہو گے انشاءاللہ. قائد تحریک الطاف حسین بھائی کے چاہنے والوں، وفا پرستوں، الطاف بھائی جیسا ویژنری لیڈر اس خطے کی تاریخ میں آج تک ہم نے نہیں دیکھا. الطاف بھائی نے اپنے حالیہ خطابات میں جن سازشوں کو، اس اسٹیبلشمنٹ کی، اس فوج کی اور ISI کی سازشوں کو بے نقاب کیا، یہ بوکھلا گئے، یہ پاگل ہو گئے. پوری دنیا میں اس فوج کا اور اس ISI کا، اس کا چہرہ بے نقاب کیا، اس کی سازشوں کو اور سازشوں کو بے نقاب کیا ہے کہ پوری دنیا میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے پیچھے یہ پاکستان کی فوج اور ISI ہے. اور آپ ہم سب جانتے ہیں کہ گزشتہ دنوں جو نیوزی لینڈ میں دہشت گردی کا واقعہ ہوا، جس میں 9 پاکستانی بھی شہید ہوئے اور 50 سے زائد نمازی ان 2 مساجد میں، کرائسٹ چرچ میں شہید ہوئے اور اتنے ہی زخمی ہوئے. الطاف بھائی نے اپنے گزشتہ خطاب میں اس سازش اور ان سازشوں کے بابت تفصیل سے آگاہ کیا، ثبوت و شواہد کے ساتھ. اب یہ اسٹیبلشمنٹ بوکھلائی ہوئی ہے، تمہیں جواب دینا ہوگا. اسٹیبلشمنٹ، فوج اور ISI، تمہیں پوری دنیا کو جواب دینا ہوگا کہ وہ شخص برینٹن ٹیرنٹ جو ہے پاکستان میں آیا تھا. ہم اپنی اس ویڈیو بریفنگ میں اس پہ
رابطہ کمیٹی کے اراکین جہاں پر یہ نکتہ ہے اس کو بیان کریں گے اور دیگر نکات اس کو بیان کریں گے. میں یہاں پر صرف اس حوالے سے یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ پوری دنیا میں اس کا سوگ منایا جا رہا ہے. نماز جنازہ ادا ہو رہی ہیں اور یہ بے غیرت فوج اور ISI وہاں پر نچ پنجاون نچ کر رہی ہے. یہ DG ISPR کہتا ہے کہ ٹوپیاں پہن کے آؤ فوج کی، اور 13 جو ہے چیف آف آرمی اسٹاف سویلین ڈریس میں آ رہا ہے، اور وہاں تم ناچ گانے کر رہے ہو. دنیا بھر میں پرچم جو ہیں ان کے سرنگوں ہو رہے ہیں. یہ سانحہ کرائسٹ چرچ کا 15 مارچ کو ہوا، اور پاکستان میں جھنڈا جو ہے سرنگو کر رہے ہیں 18 مارچ کو یہ بے غیرت. آپ کو اچھی طرح یاد ہے کہ یہ جو بڑا یہ وزیر خارجہ بنتا ہے، جب اس سانحے کی اس دہشت گردی کے واقعے کی جب رپورٹنگ سٹارٹ ہوئی تو انیشلی اس نے وزیر خارجہ نے اور وزارت خارجہ نے کہا کہ تمام پاکستانی محفوظ ہیں اور کوئی پاکستانی نہ شہید ہوا ہے نہ زخمی ہوا ہے. آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں. اب یہ اسٹیبلشمنٹ بوکھلائی ہوئی ہے. ابھی حالیہ دنوں میں الطاف بھائی کے چاہنے والوں میں آپ اور ہم سب اس سے آ گئے، مگر یہ حالیہ دنوں میں انہوں نے گزشتہ ایام میں یہ اسٹیبلشمنٹ نے ایک نیا پروپیگنڈا سٹارٹ کیا ہے الطاف بھائی کے حوالے سے، ان کی صحت کے حوالے سے. الحمدللہ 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 قائد تحریک الطاف حسین بھائی کہ ہم اللہ کا صد شکر ادا کرتے ہیں، ہزارہ شکر ادا کرتے ہیں کہ کروڑوں عوام کی دعاؤں سے صحت مند ہیں. اور گزشتہ روز الطاف بھائی نے خطاب بھی کیا 17 مارچ کو، آج 19 مارچ، اور انہوں نے پروپیگنڈا شروع کیا کہ الطاف بھائی کی صحت کو خدا نہ خواستہ یہ ہو گیا، یہ وہ ہو گیا ہے. یہ بے غیرت ہے، یہ یہی کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ اور کچھ کر نہیں سکتے. تم کتنے ہی پروپیگنڈے کر لو، کچھ بھی کر لو، قائد تحریک الطاف حسین بھائی کو اللہ تعالیٰ کی تائید اور نصرت حاصل ہے اور کروڑوں لوگوں کی دعائیں حاصل ہیں. بے شک تم ان کا بال بھی کا نہیں کر سکتے. میں انجینئر ساتھیوں سے کہوں گا کہ گزشتہ روز الطاف بھائی نے ایک انٹرویو دیا تھا ٹیگ ٹی وی پہ. اس حوالے سے الطاف بھائی نے جو یہ منفی پروپیگنڈا کرتے پھرتے ہیں، ان کو اور کوئی کام تو ہے نہیں، تو یہ فوج اور ISI اور اس کے حوالی جو پروپیگنڈا کرتے پھر رہے تھے، تو الطاف بھائی نے ٹیگ ٹی وی پہ اس کا جو جواب دیا ہے وہ انجینئر ساتھیوں سے درخواست کروں گا وہ دکھائیے. شیطانوں کی باتوں میں آئے ہوئے لوگوں کی دنیا میں آپ جیسے لوگ بھی تو رہ رہے ہیں. آپ کیوں نہیں ان جیسے بن گئے جنہوں نے بنا تصدیق ایک خبر نہیں بلکہ وہ نہ جانے کتنے سیدھے سادھے معصوم لوگوں کی پگڑیاں اچھالتے رہتے ہیں. میں تو 41 برسوں کی جدوجہد میں عادی ہو چکا ہوں. میں تو 41 برسوں کی جدوجہد میں آگاہ ہو چکا ہوں، اور میری صحت پر اس قسم کی افواہوں سے نہ کل کوئی اثر پڑا تھا
सदा चखना है, मुझे भी मरना है, आपको भी मरना है, ताहिर साहब को भी मरना है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर बाजवा को भी मरना है, ISI के जर्नैलों को मरना है, तमाम पाकिस्तान के जो बड़े बड़े नामी गिरामी, दुनिया के नामी गिरामी जो लोग हैं, सबको मरना है। और जिन्होंने ये खबरें फैलाई हैं उनको और उनकी औलाद को भी मरना है, ये नहीं भूलना चाहिए। ये अल्ताफ भाई का टैग टीवी कनाडा पे गुज़िश्ता दिनों जो इंटरव्यू था वो आपने सुना इस बाबत। तो ये इस्टेब्लिशमेंट फ़ौज और ISI उसके हवारी और मवाली इस तरह की अफवाहें उड़ाते रहते हैं। आपने और हमने ख़ुद सुना और गुज़िश्ता 2 रोज़ कबल अल्ताफ भाई ने खिताब भी किया है। तो ये इस तरह की अफवाहें उड़ाते रहेंगे क्योंकि उनको और कुछ आता तो है नहीं इन बेगैरतों को। अल्ताफ भाई एक विजनरी लीडर हैं और इस इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर खौफ तारी है क्योंकि अब इनका ये इस इस्टेब्लिशमेंट का बस ये आखिरी अय्याम हैं। इंशाअल्लाह पूरी दुनिया में जलील भी हो रहे हैं और रुस्वा भी हो रहे हैं और तुम्हें सारी चीज़ों का हिसाब देना होगा। तुम दाएं बाएं कुछ भी कर लो, कुछ भी प्रोपेगेंडे करते रहो, तुम्हें हिसाब देना होगा इसका पूरी दुनिया को। और तुम्हारे डांडे कहाँ कहाँ मिलते हैं, इस हालिया न्यूजीलैंड के जो सानिया हुआ उसमें भी तुम्हारे डांडे मिल रहे हैं। तो पूरी दुनिया इन्वेस्टिगेट कर रही है और जो ट्रुथ है विद एविडेंसेस वो अनकरीब पूरी दुनिया लेके आएगी। तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई के चाहने वालों, वफ़ा परस्तों, गुज़िश्ता रोज़ के हवाले से यानी 18 मार्च 2019 के हवाले से मैं एक बात और करना चाहूँगा और फिर उसके बाद राब्ता कमेटी के अरकान अपने नुकात बयान करेंगे कि कल एक शख्स ने इसने बड़ा भौंका है और मुग़ल्लज़ात बकी हैं इस बेगैरत ने। ये बेगैरत शख्स क़ायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई के कदमों में बैठा रहा था यूं हाथ जोड़ के बेगैरत। और अल्ताफ़ भाई ने उस वक्त ISI और इस्टेब्लिशमेंट को वाज़े और दो टोक बोल दिया था कि इस शख्स को मैं मेयर कराची बनाऊंगा। और कल वो बेगैरत अपने कद से ऊंची बातें कर रहा था और बिल्कुल उसकी जो बातें हैं जो उस बेगैरत ने बोली हैं पूरे वो कोकेन के नशे में था बेगैरत। अगर आपने वो सुनी है उस बेगैरत की, मैं उसको न दिखाना चाहता हूँ न दोहराना चाहता हूँ क्योंकि वो अपने कद से ऊंची बातें कर रहा था। उसकी औकात क्या है बेगैरत की। तुझे पता है कि तेरी अब छुट्टियों, तेरे पीछे नैब लगी हुई है, तेरी तो ये औकात है कि तू उस शहर का मेयर हो गया। तुम बेगैर तो तुझे तो बुलाए तक नहीं गया वहाँ पर और तू बातें ऐसी बड़ी बड़ी करता है। जिस जगह तुमने प्रोग्राम किया उस जगह तुम उसको आधे से भी कह लें कि आधे से भी कम जो तुमने पंडाल बनाया था वो आधे से भी कम भरा हुआ था। तुमने पूरे KMC के और ZMC के एम्प्लॉय बुलाए, उसमें से भी 2 डिस्ट्रिक्ट के भी मुकम्मल लोग नहीं आ पाए, सेंट्रल और ईस्ट के। बाकी को तो छोड़ दो, तुम वेस्ट और साउथ और मलीर को और कोरंगी को। बातें तुम ऐसी करते हो बेगैरत, तुम्हारी क्या औकात है? तुम्हारी औकात क्या है बेगैर तो? और दूसरी तरफ दूसरा बेगैरत जो है वो छोटा चीतन वो तराने चेंज करके चला रहा है। इतने बेगैरत हैं ये। तुमको अपनी सियासत करनी है तो तुम अपनी सियासत करो ना, अपनी बात करो ना।
الطاف حسین بھائی اور ان کا نظریہ جیسے میں نے پہلے عرض کیا کروڑوں عوام کے دلوں اور ذہنوں میں ہے. تم اس طرح کی اوچھی باتیں کر کے، میں باتیں بہت کر سکتا ہوں تیرے بارے میں نا، بہت کچھ کہہ سکتا ہوں، مگر تمہارا قد اور تمہاری اوقات بہت چھوٹی اور نیچی ہے. میں اس طرف آنا نہیں چاہتا، مگر ایک بات ضرور کروں گا کہ 800 سے 900 امپلائیز ہیں جو ایڈ ہاک بیسس پہ ہیں، کانٹریکٹ بیسس پہ ہیں. تم بے غیرتوں نے اب تک ان کو پرماننٹ نہیں کرایا، جبکہ دوسری طرف سندھ حکومت چاہے وہ ریونیو کا محکمہ ہو یا کہیں کا بھی محکمہ ہو ان کو پرماننٹ کر رہی ہے تسلسل کے ساتھ. اور تم بے غیرت، کیوں تم تو لیٹ گئے نا، تم تو 22 اگست 2016 کے بعد لیٹ گئے تم بے غیرت. اور یہاں میں یہ بھی واضح کر دوں کہ ان 800-900 امپلائیز کی جو کانٹریکٹ امپلائیز ہیں کے ایم سی کے اور زیڈ ایم سیز کے، ان کانٹریکٹ امپلائیز کی تنخواہ آ رہی ہے. بغیرت انسان، تو جو بڑا بک بک کر رہا تھا اور تو 8-9 ماہ سے ان کو تنخواہ نہیں دے رہا ہے جبکہ تنخواہ آ رہی ہے ان کی. تم تو اتنے بے غیرت ہو کہ تم تو خاکروبوں کی بھی تنخواہیں کھا رہے ہو بیٹھ کے. کبھی رکھیں گے تجھ پہ میٹنگ، اس ویڈیو بریفنگ کو تیرے پر رکھیں گے اور پورے ثبوت و شواہد کے ساتھ رکھیں گے. اور بما ایل او ایل رکھیں گے. جو تو نے ہیوسٹن میں گھر خریدا ہے نا، وہ بھی ہمیں پتہ ہے نا. اور تیری بیگم جو ہے کس فائنینشیل ایڈوائزر کے ساتھ کیا کروڑوں روپے کی سیٹنگ کر رہی ہے. صرف ایک فائنینشیل ایڈوائزر کی بات ہو رہی ہے، باقی تو چھوڑ دیں کہ کس کس کے ساتھ کیا کیا سیٹنگ ہے، کس کس کو تو نے جو ہے انکروچمنٹ کا چیئرمین بنایا اور لینڈ کا چیئرمین بنایا اور وہاں سے کتنے کروڑوں تو کھا رہا ہے اور تیری بیگم کھا رہی ہے. اور کتنے تو چکر لگا رہا ہے باہر کے. ہیوسٹن میں تو اب تو نے دوسرا گھر بھی خرید لیا ہے نا، وہ کرائے پہ اٹھا رہا ہے. تو بغیرت تو بات کیا کرے گا؟ تو بیٹا دبئی میں کیا کر رہا ہے؟ بیٹا کیا کر رہا ہے؟ بہت ساری باتیں ہیں. میں نہیں آنا چاہ رہا کہ کون کس کے ساتھ بھاگ گیا. تو تم اپنی اوقات میں رہو. جتنا تمہارا قد ہے نا اور جتنی تمہاری حیثیت ہے اسی حیثیت اور اسی قد میں رہو. پورا کراچی جانتا ہے، تمام امپلائیز جانتے ہیں کہ تو کروڑوں کے حساب سے مہینے کہاں سے رشوتیں لے رہا ہے، کن کن ٹھیکیداروں سے. تو تم نے جو کل بھونکا ہے، لوگ تم پر تھو تھو کر رہے تھے تمہارے ہی امپلائیز وہاں بیٹھ کے. اس طرح کی باتیں کرنے سے تم احسان فراموشوں کا، تم بے غیرتوں کا قد کوئی اونچا نہیں ہو جاتا، نہ تمہاری بات میں کوئی وزن ہوتا ہے. لہٰذا اس ویڈیو بریفنگ کے توسط سے میں تمہیں آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب بات کیا کرو تو ناپ تول کی کیا کرو، اپنی اوقات دیکھ کر کیا کرو، اپنا قد دیکھ کر کیا کرو، اور تمہارا جو یہ مقام ہے نا اس کو دیکھ کے کیا کرو. چند ہی ماہ رہ گئے ہیں تمہارے اس ٹینیئر کو ختم ہونے. تم سب سمیٹ رہے ہو. تجھے پتہ ہے کہ تیرے پیچھے نیب لگی ہوئی ہے. تجھے پتہ ہے کہ اے ٹی سی کی پیشیوں میں تیرے ساتھ کیا حشر کیا جا رہا ہے. تو بس یہ آخری ایام ہے تمہارے، جو بھی تم میئر شپ اور چیئرمین شپ اور فلانی شپ لے کے تم بیٹھے ہو، یہ سب ختم ہو جائے گا. اور اسٹیبلشمنٹ نے جو تم کو کہا تھا تم نے وہی بھونکا ہے نا.
और उसी तरह भौंकोगे तुम। ना तुम्हें अलिफ का पता है, ना तुम्हें बे का पता है। तुम बेगैरत हो, तुम लोग एहसान फरामोश हो, तुम गद्दार हो। और गद्दारों को तारीख़ किस तरह याद करती है और किस तरह रकम करती है, वो अनकरीब तुम्हारे सामने आ ही जाएगा। अल्ताफ़ हुसैन भाई और उनके चाहने वाले डटे हुए हैं और जमे हुए हैं। अल्ताफ़ भाई हमारे रहबर और रहनुमा हैं, हमारे कायद हैं, हमारे नज़रियाती बाप हैं। तुम कुछ भी कर लो, इस्टेब्लिशमेंट की चालों में आके दाएं बाएं आएं बाएं शाएं बकते रहो, तुम्हारी ना बातों पे कोई कान धरता है और ना तुम्हें कोई फॉलो करता है। इस वीडियो ब्रीफिंग में मेरे साथ डिप्टी कन्वीनर कासिम रज़ा भाई भी मौजूद हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि वो अपने नुकात बयान करें। कासिम रज़ा भाई। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नदीम एहसान भाई। वाजिबुल सद एहतराम बाबा महाजिर कौम मोहतरम कायद तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई, अरकान राब्ता कमेटी और इस वीडियो ब्रीफिंग को देखने वाले एक एक बुज़ुर्ग, माँ, बहन, बेटी और नौजवान तहरीकी साथियों को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अज़ीज़ तहरीकी साथियों, आज से 4 रोज़ कबल क्राइस्ट चर्च न्यूज़ीलैंड में 2 मसाजिद पर दहशतगर्दी का अलमनाक सानहा रोनुमा हुआ और इस सानहे में दीगर ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले मुसलमानों के साथ साथ 9 पाकिस्तानी भी शहीद होने वालों में शामिल थे। इस सानहे के ज़िम्मेदार एक ऑस्ट्रेलियाई शख्स ब्रेंटन टैरेंट को पुलिस ने गिरफ़्तार किया और गुज़िश्ता दिनों कायद तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई ने अपने बराह रास्त ख़िताब में एक एक सच्चाई बयान की कि ये शख्स कौन है, ये दहशतगर्द कौन है, ये जुनूनी कौन है, ये इंतहा पसंद कौन है। अल्ताफ़ भाई ने अपने ख़िताब में ये इंकिशाफ भी किया था कि ये शख्स पाकिस्तान का दौरा कर चुका है और इसने पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में 4 माह तक क़याम किया। यह आपके सामने इसका रजिस्ट्रेशन कार्ड है, इसका नाम आपके सामने आ रहा है, इसकी नेशनलिटी आपके सामने आ रही है, इसका पासपोर्ट नंबर आपके सामने आ रहा है, इसका पर्पस ऑफ विज़िट आपके सामने आ रहा है, इसके वीज़े की वैलिडिटी आपके सामने आ रही है और ये जहाँ जहाँ गया है गिलगित बल्तिस्तान में उन मकामात के नामों की उन मकामात की तफसीलात भी आपके सामने आ रही है। कायद तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई ने बहुत मुफस्सिल और फ़िक्र अंगेज़ इंकिशाफ़ात करके पूरी कौम को बता दिया कि न्यूज़ीलैंड में होने वाली दहशतगर्दी के डांडे भी पाकिस्तान से ही आकर मिलते हैं। ये परनाला जो दहशतगर्दी का, मजहबी इंतहा पसंदी का, जुनूनियत का जो बह रहा है, इसका परनाला पाकिस्तान ही है। अब इस हवाले से जब ये सानहा रोनुमा हुआ और जैसे जैसे इस जुनूनी दहशतगर्द मजहबी इंतहा पसंद इसका ताल्लुक़ चाहे किसी भी मुल्क से हो, किसी भी कौमियत से हो, जब इसकी तफसीलात पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों ने, कॉलम निगारों ने, एंकर पर्सन ने सोशल मीडिया पर शेयर करनी शुरू की, तो उन सहाफ़ियों, कॉलम निगारों और एंकर पर्सन्स को धमकियां दे देकर उनकी वो पोस्ट वहाँ से डिलीट करवाई गई
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو سفاق قاتل دہشت گرد ہے جس نے 4 ماہ تک پاکستان میں قیام کیا اور اس المناک، دردناک، اندھوناک واقعے سے ISI اور پنجابی فوج کا کوئی تعلق نہیں تھا، تو پھر قوم کو یہ جواب دیا جائے کہ صحافیوں، کالم نگاروں اور اینکر پرسنز کی پوسٹ ڈیلیٹ کرنے کے لیے ٹیلی فون کر کے انہیں دھمکیاں کیوں اور کس نے دی؟ سوشل میڈیا پہ بھی آج تک دی جا رہی ہے، بالکل درست. آج کے دن تک بعض صحافی اور اینکر پرسنز ایسے ہیں جن کو سوشل میڈیا پر آج کے دن تک نہ صرف دھمکیاں دی جا رہی ہیں بلکہ انہیں مغلظات بکی جا رہی ہیں، حتیٰ کہ خواتین اینکر پرسنز تک کو نہیں بخشا جا رہا، انہیں مادر پدر آزاد فحش مغلظات بکی جا رہی ہیں، دھمکیاں دی جا رہی ہیں. اس لیے کہ سوشل میڈیا پہ بعض حق پرست صحافیوں نے تو یہ تک بتا دیا تھا کہ یہ جو دہشت گرد قاتل، سفاق قاتل ہے، اس کی GHQ میں بڑی اعلیٰ شخصیات سے ملاقاتیں ہوئی ہیں. تو وہ خوف کہ تمہارے چھپے ہوئے راز افشا نہ ہو جائیں، پوری دنیا کو تمہارا بدنما چہرہ نہ دکھ جائے، تو تم نے ہمیشہ کی طرح جبر اور طاقت کا حربہ اور ہتھ کنڈا استعمال کیا. تو یہ کب تک کرتے رہو گے؟ یزید کی طاقت نہیں رہی، فرعون کی طاقت نہیں رہی، حامان کی نہیں رہی، نمرود کی نہیں رہی، تو تمہاری کیا اوقات ہے؟ تم طاقت کا استعمال کر کے وقتی طور پر پوسٹ ڈیلیٹ کروا سکتے ہو، سچائی پر مبنی خبریں وہ چھپا سکتے ہو، حقائق پر مبنی کالم شائع ہونے سے روک سکتے ہو، لیکن سچائی ایسا بہتا دریا ہے جس کا کام بہنا ہے اور اس کے راستے میں چاہے کتنی ہی رکاوٹیں کھڑی کر دو، یہ بہتا دریا اپنا راستہ خود بنا لیتا ہے. کر لو تم جتنی کوششیں کرو، لیکن دنیا کو بے وقوف نہیں بنا سکتے. ابھی کل ہی امریکہ کی ایک اعلیٰ شخصیت مائک پومپیو نے صاف الفاظ میں کہہ دیا، بالکل صاف الفاظ میں، کہ پاکستان کو اپنی زمین پر دہشت گردوں کے محفوظ ٹھکانے ختم کرنے ہوں گے، اور اگر تم خود نہیں ختم کرو گے تو کوئی اور آ کے ختم کرے گا. یہ ٹھکانے تو ختم ہوں گے. یہ مذہبی انتہا پسندی، یہ مذہبی جنونیت اب دنیا کو زیادہ گوارا نہیں ہے. اور قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کی فہم و فراست، دور اندیشی دیکھیے. گزشتہ کئی برسوں سے الطاف بھائی مذہبی رواداری اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کا درس دیتے چلے آ رہے ہیں، اور پاکستان کے ارباب اختیار کو، GHQ کو، پنجابی فوج کو، ISI کو بار بار متنبع کرتے چلے آ رہے ہیں کہ یہ جو تم مذہبی انتہا پسندی کا بیج بو رہے ہو، اس کے اثرات پوری دنیا کے ساتھ ساتھ پاکستان پر بھی پڑیں گے. میں تحریک ساتھیوں کے سامنے قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کا پاکستان کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے سائنسی تجزیہ، یہ ایک لیکچر تھا الطاف بھائی کا، اور یہ لیکچر الطاف بھائی نے 24 مئی 2011 کو دیا تھا. یہ مختصر، جامع اور انتہائی فکر انگیز لیکچر. میں اس لیکچر کو آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. ایڈز، لفظ ایڈز یعنی ایکیوٹ امیون ڈیفیشنسی سنڈروم کا مخفف ہے، اور یہ مہلک بیماری HIV وائرس سے پیدا ہوتی ہے، یعنی ہیومن امیونو ڈی ایفیشنسی وائرس HIV کا
مخفف ہے۔ انسانی جسم میں قدرتی حفاظتی نظام موجود ہوتا ہے جسے مدافعتی نظام یا امیون سسٹم کہتے ہیں۔ ایڈز ایسی مہلک بیماری ہے جو انسان کے مدافعتی نظام کو تباہ کر دیتی ہے۔ اس مرض کی بنیادی وجہ جسم میں HIV وائرس کا داخل ہونا ہے۔ یہ وائرس جسم میں داخل ہو کر نہ صرف برقرار رہتا ہے بلکہ اپنی تعداد میں اضافہ بھی کرتا ہے۔ جب ایڈز کا وائرس ہمارے جسم میں داخل ہوتا ہے تو وہ براہ راست جسم کے مدافعتی نظام پر حملہ کرتا ہے اور اسے اتنا کمزور کر دیتا ہے کہ متحرک مدافعتی نظام کی عدم موجودگی سے جسم چھوٹی چھوٹی بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ مدافعتی نظام کی عدم موجودگی سے کسی بھی انسانی جسم کی بقا ممکن نہیں ہوتی۔ یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ پاکستان کے قومی ادارے یعنی GHQ، پنجابی فوج، ISI، یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ پاکستان کے قومی ادارے ناسور یعنی گینگرین اور ایڈز کے امراض سے متاثر ہو چکے ہیں، لیکن پورے جسم کو بچانے کے لیے ناسور سے متاثرہ حصے کو جسم سے الگ نہیں کیا جا رہا۔ یہ جتنی پراکسیز بنا کے رکھی تھی نا انہوں نے، القاعدہ، طالبان، لشکر جھنگوی، لشکر طیبہ، جیش محمد، جن کی آج یہ سپورٹ کر رہے ہیں، اور احسان اللہ احسان کو تو اپنے بغل میں بٹھا کے آج بھی سیف ہاؤس میں رکھا ہوا ہے۔ یہ 2011 میں الطاف بھائی یہ لیکچر دے رہے ہیں۔ لیکن پورے جسم کو بچانے کے لیے ناسور سے متاثرہ حصے کو جسم سے الگ نہیں کیا جا رہا ہے، جس کے باعث یہ مرض جسم کے باقی حصوں میں بھی پھیل رہا ہے۔ دوسری جانب ہمارے قومی اداروں کا مدافعتی نظام ایڈز کے مرض کے باعث اس قدر کمزور ہو چکا ہے کہ ہر چھوٹی بڑی بیماری حملہ آور ہو رہی ہے۔ کہیں پرویز مشرف پر حملہ ہو رہا ہے، کہیں کامرا بیس پر حملہ ہو رہا ہے، کہیں GHQ پر حملہ ہو رہا ہے، کہیں ISI پر کے دفتر پہ حملہ ہو رہا ہے، اور کہیں FI اور CIA سینٹرز پہ حملہ ہو رہا ہے۔ الطاف بھائی نے آگے کہا کہ جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ قومی اداروں میں ناسور کا سبب بننے والے ہمارے جسم کا حصہ ہیں، گمراہ ہیں، اور انہیں قائل کر کے راہ راست پر لایا جا سکتا ہے تو وہ لوگ غلط ہیں۔ ایسے لوگ اس امر سے لا علم ہیں کہ قومی اداروں کو مکمل تباہی سے بچانے کا ایک ہی راستہ ہے کہ ناسور سے متاثرہ حصے کو جسم سے علیحدہ کر دیا جائے۔ تھوڑی سی اس بات کی وضاحت کر دوں کہ نیوزی لینڈ میں جس دہشت گرد سفاک قاتل نے بے گناہ مسلمانوں کا قتل عام کیا ہے، اگر نیوزی لینڈ کی حکومت یہ کہتی کہ یہ بھٹکا ہوا ہے، اس کو راہ راست پر لے کر آنا ہے، یہ ہمارا حصہ ہے، تو کیسی قیامتیں گزرتی تمہارے دلوں پہ؟ آئی الطاف بھائی کی بات سمجھ میں آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ الطاف بھائی نے آگے کہا کہ یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ آج پاکستان اور اس کے ادارے ناسور یعنی گینگرین اور ایڈز HIV جیسے موذی اور جان لیوا امراض سے متاثر ہو چکے ہیں، اور وقت کا تقاضا ہے کہ قومی اداروں کو ان امراض سے محفوظ کرنے اور انہیں مزید تباہی سے بچانے کے لیے نہ صرف کڑوا گھونٹ پیا جائے بلکہ بے رحمانہ ایکشن بھی کیا جائے۔ ان لوگوں نے بنایا نیشنل ایکشن پلان، بنایا، ساری جہادی فسادی کالعدم تنظیموں کو محفوظ اور سیف ہاؤسز میں رکھ لیا، اور ہر قسم کے ضرب عضب، رد الفساد، نیشنل ایکشن پلان کا آپریشن کا سارا رخ MQM کو کچلنے اور مہاجروں کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے استعمال کر دیا۔ الطاف بھائی نے آگے لکھا کہ ناسور یعنی گینگرین اور ایڈز کا مرض جسم میں کس طرح پھیلتا ہے اور انسانی جسم پر کس طرح اثر انداز ہوتا ہے، اس کی مختصر طبی تفصیل سے قارئین کو آگاہ کرنا ضروری ہے۔ گینگرین یعنی ناسور، یہ مرض خشک اور ناسور کی صورت میں جسم کے کسی بھی حصے پر اثر انداز ہو سکتا ہے۔
इस मर्ज से मुतासरा इंसानी जिस्म के खलियों को खून की फराहमी रुक जाती है, खलियों को ऑक्सीजन मिलना बंद हो जाती है और खलियों की टूट फूट का सिलसिला शुरू हो जाता है। लेकिन इब्तिदा में अगर इस मर्ज की तशखीस हो जाए तो फिर अद्वियात के ज़रिए इस मर्ज का इलाज मुमकिन है। अगर इस मर्ज से मुतासरा हिस्से में इन्फेक्शन और ज़ख्मों की अच्छी तरह निगहदाश्त न की जाए तो जहरीला मादा जिस्म के दीगर आज़ा को भी अपनी लपेट में ले लेता है, और अगर रास्त इक़दाम न किया गया तो ये मर्ज जिस्म के सेहतमंद खलियों के लिए भी जानलेवा होता है। नासूर के जहरीले मादे से पूरे जिस्म या जिस्म के दीगर आज़ा को महफूज बनाने का वाहिद तरीक़ा यह है कि इस मर्ज से मुतासरा हिस्से को जिस्म से काट कर अलहदा कर दिया जाए, ताकि ये मूजी मर्ज दूसरे इंसानों और जिस्म के दीगर हिस्सों को मुतासिर न कर सके। इस वक्त कौमी इदारों का 60% हिस्सा नासूर के मर्ज का शिकार है। अगर 60% हिस्से को जिस्म से अलग न किया गया तो बाकी मानदा 40% हिस्सा भी इस मर्ज की लपेट में आ जाएगा। अगर नासूर का शिकार पैर जिस्म से काट दिया जाए तो हम लंगड़ा कर चल सकते हैं, लेकिन हमारा जिस्म सलामत रहेगा। इसके अलावा इस मसले का कोई हल मौजूद नहीं। अब कौमी इदारों के सरबराहान को फैसला करना है कि वो पूरे इदारे को नासूर से मुतासरा चंद हिस्सों से बचाना चाहते हैं या पूरे इदारे को तबाह करना चाहते हैं। गुज़िश्ता दिनों चंद दहशतगर्दों ने पाकिस्तान के कौमी दिफाई निज़ाम को चैलेंज किया और कराची में वाक़ मेहरान नेवल बेस में दाखिल होकर इस इदारे की हिफाजत पर मामूर 1100 सिपाहियों को ललकारा, लेकिन मुदाफ़ियती निज़ाम की कमज़ोरी के बाइस ये 1100 सिपाही इस काबिल भी नहीं थे कि फौरी तौर पर इन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते। ये सवाल काबिल गौर है कि अगर हमारा कौमी दिफाई निज़ाम मुट्ठी भर दहशतगर्दों को नहीं रोक सका तो वो मुल्क और कौम को किसी गैर मुल्की मुदाखलत से क्यों कर महफूज कर सकता है। वक्त का तकाजा है कि कौमी इदारों को नासूर और एड्स जैसे अमराज से बचाने के लिए ताकतवर अद्वियात से इलाज किया जाए, जिस तरह ईरान में किया गया है। क्या हम ये चाहते हैं कि हम अंधेरे में रहें और ये अमराज बढ़ते बढ़ते पूरे जिस्म की मौत का सबब बन जाए? अगर जिस्म के 60% हिस्से को कुर्बान करके 40% हिस्से को बचाया जा सकता है तो बिला ताखीर मुतासरा हिस्से को जिस्म से अलहदा कर दिया जाए, और इस सिलसिले में अगर बेरहमाना एक्शन लेना भी पड़े तो उससे गुरेज न किया जाए। जिस रहबर ने, रहनुमा ने, विजन रखने वाले सियासतदान ने, कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई ने तुम्हें राह रास्त पर लाने की कोशिश की, तुम्हारी इस्लाह करने की कोशिश की, उस कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई की तहरीर, तकरीर और तस्वीर पर तुमने पाबंदी लगा दी। अल्ताफ़ भाई के घर 90 अजीज़ाबाद पर तुमने ताला लगा दिया, और फ़कीर ने बद्दुआ दी थी कि तुमने मेरे घर पर ताला लगाया है। पूरे पाकिस्तान पर ताला लगेगा और इंशाअल्लाह बहुत जल्द लगेगा। वामा अलैना इल्लल बलाग। जिए मुहाजिर, जिए कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई। बहुत शुक्रिया कासिम भाई। मैं रुकन राब्ता कमेटी मुस्तफ़ा अजीज़ाबादी भाई से दरख्वास्त करूँगा कि वो इस वीडियो ब्रीफिंग में अपने नुकात बयान करें। मुस्तफ़ा भाई। शुक्रिया नदीम भाई। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाजिबुल एहतराम बानी व क़ायदे तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन, अरकान राब्ता कमेटी और सोशल मीडिया पे हमें देखने और सुनने वाले तमाम साथियों, माँओं, बहनों, बुज़ुर्गों, यूथ, सबको अस्सलाम वालेकुम। एक बात आप सब अच्छी तरह समझते हैं, जानते हैं कि नशा कोई भी हो, उसका सबसे ज़्यादा असर इंसान के जहन पर पड़ता है। नशा इंसान के जहन को इस तरह से मफलूज कर देता है कि
اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت مفلوج ہو جاتی ہے. وہ اچھے برے میں تمیز بھلا دیتا ہے. اسی لیے پاکستان میں لوگوں کو، خاص طور پر محروم لوگوں کو، اپنے مسائل کے لیے سوچنے، ان کے اسباب کو جاننے اور اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے سے روکنے کے لیے ہمیشہ مذہب پر نشہ لوگوں کو دیا گیا. اور اب جدید زمانہ ہے، لہٰذا اب نئے نئے طریقوں سے لوگوں کو نئے نئے نشے دیے جا رہے ہیں کہ وہ اسی نشے میں مبتلا رہیں اور اپنے مسائل کو بھول جائیں. لہٰذا اب آج کل کرکٹ کا نشہ دیا جا رہا ہے. اور ابھی حال ہی میں جس طرح سے PSL کی افیون کراچی کے شہریوں کو دی گئی، اور لوگوں کو جو آج کل ایک اصطلاح استعمال کی جا رہی ٹرک کی بتی، تو PSL کے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا گیا. تو یہ نشہ جو ہے کرکٹ کا، PSL کا، ہو گیا، فائنل بھی ہو گیا. اب لوٹ کے گھر جائیں گے تو لوٹ کے کھائیں گے کیا؟ PSL کے کرکٹ کے بلے؟ بچوں کو کھلائیں گے کیا گیندیں؟ بہت پروپیگنڈا کیا گیا اسٹیبلشمنٹ اور اس کے ہرکاروں کی جانب سے کہ ہم نے شہر کی روشنیاں بحال کر دی ہیں. اسٹیڈیم کے اوپر بڑی بڑی سرچ لائٹیں، بڑی بڑی لائٹیں لگا کر اور ان کے اوپر سے لیے گئی ویڈیو شارٹس اور تصویریں میڈیا پر دکھا کر قوم کو یہ بتایا گیا کہ ہم نے شہر کی روشنیاں بحال کر دی ہیں. عموماً یہ کراچی کی روشنیاں جو ہے، اس کی باتیں وہی لوگ کرتے ہیں جو کراچی میں روشنیاں دیکھنے کے لیے آتے ہیں، جن کو کراچی سے، کراچی کے لوگوں سے اور ان کے مسائل سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی. وہ روشنیاں دیکھتے ہیں، مزے اڑاتے ہیں، اور اس کے بعد لوٹ مار کر کے اپنے اپنے گاؤں، اپنے اپنے ملک لوٹ جاتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ جی بہت پروپیگنڈا کہ کراچی میں روشنیاں چھینی گئیں، روشنیاں ہم نے بحال کر دیں، تو روشنیاں کراچی کی چھینی کس نے تھیں؟ کراچی کے لوگ تو بہت امن و سکون سے رہتے تھے. کراچی میں امن و امان کا بہانہ بنا کر فوج کشی کی کس نے؟ کراچی کے لوگ چاہے وہ الطاف بھائی کا نعرہ لگائیں یا نہ لگائیں، لیکن اس حقیقت سے اچھی طرح واقف ہیں کہ کراچی کا امن خراب ہی اس دن سے ہوا ہے کہ جب امن بہتر کرنے کا بہانہ بنا کر فوج کشی کی گئی اس شہر پر. تو جو لوگ پچھلے چند روز سے بہت کراچی کی روشنیوں کی باتیں کر رہے ہیں، اسٹیڈیم کی لائٹیں دکھا رہے ہیں اور اس پر بڑا کریڈٹ بھی لیا جا رہا ہے، تو جناب اسٹیڈیم میں بڑی بڑی لائٹیں لگا کر آپ کراچی کے شہریوں کے گھروں میں جو تاریکی ہے اس کو دور نہیں کر سکتے، اور نہ دور ہو سکتی ہیں. ان لائٹوں سے کراچی کے محروم لوگوں کی محرومیاں دور نہیں ہو سکتی. کراچی کے لوگوں کے ساتھ سلوک تو وہی ہے کہ ہر
सड़क पे नजर आने वाला शख्स उनके लिए दुश्मन है। अभी कल ही कराची में जो कुछ हुआ है बहादुराबाद के करीब, रेंजर्स की गोलियों से एक आम गरीब शख्स, उसको गोलियां मारकर हलाक कर दिया गया और कह दिया गया कि ये डाकू है। बाद में पता चला कि वो तो एक गरीब बेचारा राहगीर था। तो कराची में रेंजर्स को, पुलिस को ये हुक्म है कि सीधी और अंधाधुंध गोलियां चलाई जाएं। नतीजा ये कि हर चंद रोज बाद कहीं कोई मासूम बच्ची पुलिस की बेरहमाना गोली का निशाना बन के शहीद होती है, कहीं कोई और राहगीर उसकी जाने जा रही हैं। कराची के लोग इनके लिए एक आम गरीब वो लोग हैं कि जिनका शिकार किया जा रहा है। और ये जो बहुत प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि साहब बस वो अब अमन चाहिए कराची को, बड़ी बदअमनी हो गई है, बहुत हो गया, बस अब कराची में अमन चाहिए। ये अमन की जो अब ये बात की जा रही है, तो बेसिकली जो लोग ये बातें करते हैं इनको कराची का अमन नहीं चाहिए। इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि कराची के लोग, सिंध के शहरी इलाकों के लोग, खुसूसन महाजिर जो कई दहाइयों से नाइंसाफियों की चक्की में पिसते आ रहे हैं, वो नाइंसाफियों के खिलाफ आवाज ना उठाएं, एहतजाज ना करें, अपने हुकूक के लिए आवाज बुलंद ना करें। तजावुजात के नाम पर उनके घरों को मिसमार किया जाता रहे, उनकी दुकानों को मिसमार किया जाता रहे, उनका रोजगार छीना जाता रहे, उन्हें गोलियों का निशाना बनाया जाता रहे, रोजाना गिरफ्तार कर करके गायब किया जाता रहे, लेकिन वो इस जुल्म के नाइंसाफी के खिलाफ आवाज एहतजाज बुलंद न करें, खामोश रहें। तो इनको अमन नहीं चाहिए, इनको कराची के लोगों की खुशहाली, उनका अमन सुकून नहीं, इनको दरअसल कराची में, सिंध के शहरी इलाकों में गुलामी का अमन चाहिए। तो ये जो बातें करते हैं अमन अमन, बहुत बढ़ चढ़ के, ख़ास तौर पर जो महाजिर इस तरह की बातें करते हैं, उन्हें मैं कहूँगा कि इसी कराची के अंदर सिंध सेक्रेटेरिएट है। महाजिरों के इलाकों के दरमियान ज़रा उस सिंध सेक्रेटेरिएट में जाइए और इसी तरह उर्दू में अमन का नारा लगाइए। जनाब, आप तो सिंध सेक्रेटेरिएट में कोई उर्दू बोल नहीं सकता, और उर्दू बोलने वाला कोई अगर भूला भटका अपने किसी काम से वहाँ चला जाए तो उससे कोई उर्दू में बात नहीं करता। सिंध सेक्रेटेरिएट की दफ्तरी ज़बान गैर एलानिया तौर पर, गैर सरकारी तौर पर वो सिंधी बन चुकी है। तो वहाँ जाके अमन का नारा लगाइए और कहिए कि शहर की रोशनियाँ बहाल हो गई हैं, लिहाजा हमें हमारा हक दे दिया जाए। तो शहर की रोशनी और अमन का नशा हिरन हो जाएगा वहाँ। तो इनको अमन नहीं चाहिए, इनको लोगों की सिर्फ और सिर्फ खामोशी चाहिए। तो अमन तो सबसे ज़्यादा अमन तो कब्रिस्तानों में हुआ करता है, जहाँ हर तरफ कब्रें ही कब्रें होती हैं, कोई आवाज़ नहीं होती, बहुत अमन होता है कब्रिस्तान में। तो जो लोग अपने इर्द गिर्द होने वाले जुल्म को देखकर भी, नाइंसाफियों और ज्यादतियों को देखकर भी खामोश रहते हैं, उनमें और कब्रिस्तानों में, कब्रों में लेटे हुए मुर्दों में कोई फर्क नहीं होता।
تو آج جو شہر کے دعوے دار ہیں وہ لوگوں کو دراصل مردہ بنانا چاہتے ہیں، اور شہر کو وہ امن دینا چاہتے ہیں جو قبرستانوں میں ہوتا ہے، وہ غلامی کا امن دینا چاہتے ہیں، جہاں لوگ سب کچھ دیکھتے رہیں، خاموش رہیں، اور جب کبھی اسٹیڈیم کی بڑی بڑی لائٹیں روشن کی جائیں تو وہ بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانے بن کر ان روشنیوں میں ناچتے رہیں۔ قائد تحریک الطاف حسین کا جرم بس یہی ہے، انہوں نے پہلے بھی سوئے ہوئے مہاجروں کو وہ جو نشہ ان کے ذہنوں میں تھا، نشے کی لت میں پڑے ہوئے تھے، اس سے نکال کر ان کو ایک نئی زندگی دی تھی اپنے لیے جینے کی۔ وہ آج بھی سوئے ہوئے مردہ لوگوں کو جگانے کی، انہیں بیدار کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ دنیا میں ہر بڑے لیڈر نے، ہر بڑے مصلح نے، ریفارمرز نے اپنے اپنے جغرافیے میں اپنی اپنی قوم کے لیے یہی کیا ہے، اور الطاف بھائی بھی وہی کر رہے ہیں۔ ان کی جدوجہد اپنے لیے اقتدار حاصل کرنے اور اپنے خاندان کے لیے محلات بنانے کے لیے نہیں، وہ لوگوں کو جگانے کے لیے آئے ہیں اور وہی کر رہے ہیں۔ اور وہ خود کہہ چکے ہیں کہ جب تک میرے جسم میں جان ہے میں اپنا یہ فرض ادا کرتا رہوں گا۔ لوگ جاگیں گے، اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں گے تو اس میں فائدہ الطاف بھائی کا نہیں، خود ان کا ہوگا، اور سوتے رہیں گے مردوں کی طرح تو اسی طرح غلامی ان کا مقدر رہے گی۔ غلامی کا امن چاہیے تو مردوں کی طرح رہیے، لیکن اگر عزت کی زندگی چاہیے تو کبھی بھی کوئی حقوق تشتری میں رکھ کر نہیں دیتا، حقوق حاصل کرنے پڑتے ہیں، چھیننے پڑتے ہیں۔ ماں بھی اس وقت تک بچے کو دودھ نہیں دیتی جب تک بچہ روتا نہیں ہے۔ خدا کرے کہ مردہ ذہنوں اور مردہ دلوں میں شعور کی بیداری کی زندگی آئے، آمین۔ جی مہاجر، جی الطاف حسین۔ شکریہ مصطفی بھائی۔ میں رکن رابطہ کمیٹی منظور بھائی سے درخواست کروں گا اس ویڈیو بریفنگ میں اپنے نکات بیان کریں۔ منظور بھائی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم بابا قوم قائد تحریک الطاف حسین بھائی اور دنیا بھر میں اس ویڈیو بریفنگ کو دیکھنے والا عزیز تحریکی ساتھیوں، ماں بہنوں، بزرگوں، السلام علیکم۔ ٹیپو سلطان ایک تاریخ کا بہت بڑا نام، اور ٹیپو سلطان کی فتح کو شکست میں تبدیل کرنے والا غدار میر صادق انگریزوں کے ساتھ مل کر غداری کرنے کے بعد وقتی طور پر کچھ انعام و اکرام سے انگریزوں نے نوازا، کچھ جاگیر دی، اور اس کے مرنے کے بعد اس غداری کے انعام کے طور پر اس کی اولاد کو انگریزوں نے کچھ وظیفہ بانٹا، اور جب میر صادق کی اولاد انگریزوں کے دفتر میں اس وظیفے کے حصول کے لیے، اسے حاصل کرنے کے لیے جاتی، تو وہاں پر جو لوگ کام کرنے والے ان کی اولاد کو غدار کے نام سے پکارتے اور کہتے
गद्दार मीर सादिक की औलाद हाजिर हो। ये तारीख का एक छोटा सा वाक़या, एक हकीकत है कि एक बार जो गद्दारी के गुनाह का मुर्तकब होता है, सिर्फ वो नहीं बल्कि उसके आने वाली नस्लें उस गद्दारी की गाली और उसके लक़ब से जाने पहचाने जाते हैं। एक अपनी गुरूर, अपने तकब्बुर के नशे में चढ़कर अपने आप को खुदा समझकर एक शख्स आया था और उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ, उसके आकाओं ने उसे ये ड्यूटी दी थी कि कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई के ख़िलाफ़ मनफी जुमले इस्तेमाल करे, मुग़लज़ात बके। और ज़्यादा पुरानी बात नहीं, हमने और आपने अपनी आंखों से देखा कि उस शख्स को खुद उसके आकाओं ने टिश्यू पेपर की तरह निकालकर बाहर फेंका। और आज धोबी के कुत्ते की तरह न घर का है न घाट का है। और यही कुछ एक और गद्दार जो अलग ऐलान कहता था कि मैंने 23 अगस्त का इक़दाम पाकिस्तान बचाने के लिए किया, आज वो भी उसी टिश्यू पेपर के मानिंद न घर का है न घाट का है। और आज इस्टेब्लिशमेंट की छतरी के नीचे बहादुराबाद टोले में बैठे हुए चंद अफराद उसी तकब्बुर, उसी रौनत और उसी फिरौनियत का मुजाहरा कर रहे हैं। और उन्हें अंदाज़ा नहीं कि बहुत जल्द जो तारीख में हमेशा गद्दारों के साथ होता हुआ आया है कि उन्हें इस्तेमाल किया जाता है और टिश्यू पेपर की तरह निकाल के फेंक दिया जाता है, और बहुत जल्द इनका भी यही अंजाम होने वाला है। चाहे वो गद्दार कमालू हो या बहादुराबाद टोले के गद्दार हों, कल भी इनकी पहचान, इनका नाम कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई की वजह से था। और आज भी सिर्फ और सिर्फ इनकी दुकानदारी कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई के नाम की वजह से चल रही है। कल ये कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई के नाम से दुनिया इन्हें जानती थी, और आज इनको इनके आकाओं ने ये ड्यूटी दी है, ये जिम्मेदारी दी है कि तुम्हारी दुकानदारी उस वक्त तक चलेगी जब तक तुम कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई और उनके वफादारों को मुग़लज़ात नहीं बकोगे। यानी कल भी ये कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई का खाते थे और आज भी कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई का खा रहे हैं। अगर तुम में इखलाकी थोड़ी सी भी शर्म हया बाकी है, कुछ जुर्रत बाकी है, कुछ तुम्हारे अंदर किसी किस्म की कोई हल्की सी भी शर्म बाकी है, तो जब कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई से लाताल्लुक़ी कर चुके हो तो
फिर खुलकर उसका इजहार करो। तुम में इतनी जरूरत नहीं कि अपनी जबान से लफ्ज अल्ताफ हुसैन कह सकें। क्यों? क्योंकि तुम्हें इजाजत नहीं। सिर्फ बानी एमक्यूएम कहते हो। अगर गद्दारी कर ली है, गद्दारी के मुर्तकिब हो चुके हो, तो गद्दारी के अंदर भी क्यों मुनाफिकत कर रहे हो? गद्दारी तो कम से कम ईमानदारी से कर लो। कहो अल्ताफ हुसैन ने तुम्हें ऐवानों में पहुंचाकर, तुम्हें नाम देकर, तुम्हें असेंबली के रुकनियत देकर, तुम्हें सूबाई असेंबली में, कौमी असेंबली में, सेनेट में भेजकर गलती की थी। लो अल्ताफ हुसैन का नाम, अगर तुम में थोड़ी सी भी इखलाकी जुर्रत बाकी है, कम से कम वो जो तुम्हें आका तुम्हारे तनख्वाह दे रहे हैं, कम से कम उन्हीं से कुछ ईमानदारी कर लो। अपनी गद्दारी पर तो कायम रहो। गद्दारी करने के बाद नए आकाओं से भी गद्दारी कर रहे हो। क्यों? क्या? क्योंकि गद्दारी तुम्हारी फितरत का हिस्सा है और तुम्हारी आल औलाद, तुम्हारी आने वाली नस्लों को गद्दार के नाम से जाना जाएगा, पहचाना जाएगा। बात करते हो महाजिरों की। अल्ताफ भाई ने तो अपने खानदान के किसी फर्द को एमएनए, एमपीए, सेनेट, वजीर, मुशीर नहीं बनाया था, तुम्हें ही बनाया था। चाहे वो फारूक सत्तार हो, वसीम अख्तर हो या कोई और गली का टुच्चा हो, अल्ताफ भाई ने असेंबलियों में तुम्हें भेजा था। इख्तिदार तुम्हारे हवाले किया था, तंजीम तुम्हारे हवाले की थी। कौमी असेंबली में तुम बैठे थे, सूबाई असेंबली में तुम बैठे थे, वजीर, मुशीर तुम बैठे थे। आज कौम को बताओ कि तुमने कौम के लिए क्या किया। कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई ने न कल अपने किसी भाई, भतीजे, भांजे को असेंबली में भेजा, ना और आज भेजा। मर्दमशुमारी में पूरी कौम के साथ हुकूक पे डाका डाला गया। हल्का बंदियों के साथ, पूरी कौम के साथ खिलवाड़ किया गया। तुम बताओ, वजारतें लेकर अय्याशों में मुब्तला हो, बताओ तुमने मर्दमशुमारी के लिए क्या किया? हल्का बंदियों के खिलाफ कितनी आवाज उठाई, कितने मुजाहरे किए? दुनिया को तुमने मुहाजिरों के साथ होने वाली नाइंसाफियों पर कितना आवाज उठाकर दुनिया को आगाह किया। हां, अपने आकाओं को खुश करने के लिए, उनकी कासालेसी करने के लिए मुहाजिरों के घर उजाड़ दिए। हजारों मुहाजिरों को उनके घरों से, उनके कारोबारों से महरूम कर दिया। हजारों मुहाजिरों को बेरोजगार कर दिया और आज भी हजारों लाखों खानदान तुम्हारी वजह से फाका कशी पर मजबूर हैं। आज कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के वफादारों पर उंगलियां उठाते हो, बेशर्मो, बेगैरतों। कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई की एमक्यूएम पर कब्जा किए बैठे हो। कहते हो हमने लाताल्लुकी कर दी। अगर लाताल्लुकी कर दी और पाकिस्तानियत का के अलमबरदार बन बैठे हो, तो ये महाजिर की रट क्यों लगा रहे हो? ये महाजिर नारा, ये महाजिर नाम, ये शनाख्त तो अल्ताफ हुसैन की दी हुई है। तो सच्चे पाकिस्तानी बनो। क्यों ये महाजिरों की बात करते हो? बोलो हम पाकिस्तानी हैं, हम कोई महाजिर नहीं है। और अगर कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई से
लाताल्लुकी इख्तियार कर चुके हो तो हर वो चीज, हर वो लफ्ज जो कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई से वाबस्ता है उससे भी लाताल्लुकी करो। फिर न 11 जून एपीएमएसओ का यौम तासीस मनाओ, ना 18 मार्च एमक्यूएम का यौम तासीस मनाओ, ना फिर 8 अगस्त 1986 के जलसे की बात करो, क्योंकि जहां जहां तुम ये बातें करोगे तो सिर्फ एक शख्स का नाम आएगा सामने और वो है अल्ताफ हुसैन। नाम आएगा 90, नाम आएगा शोहदा यादगार। तो कम से कम ए गद्दारों, अपने नए आकाओं के साथ तो गद्दारी ना करो। जो हड्डी तुम्हें दी गई है उस हड्डी के साथ तो इंसाफ करो। आज कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई और उनके वफादारों पर उंगलियां उठा रहे हो। यह वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। ये जो कमालू आया था बड़ी फिरौनियत के साथ, रऊनत के साथ, आज उसका गुरूर काक में मिल गया और एक हड्डी की तलाश में कभी इस गली कभी उस गली जा रहा है। तुम्हारा भी अंजाम यही होने वाला है और इंशाअल्लाह ताला तुम्हें इस शहर में मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। और खुद मुहाजिर कौम के नौजवान और बच्चे तुम पर जूतों की बारिश करेंगे। फिर ना ये तुम्हारे आका तुम्हें बचाने आएंगे और ना ही ये तुम्हारा इक़्तिदार, तुम्हारी मेयरशिप, तुम्हारी रुकनियत, ना तुम्हारी वजारतें तुम्हें बचाने आएंगी। ये कुदरत का उसूल है, ये कुदरत का बनाया हुआ निज़ाम है। कब तक अपने आकाओं की छतरियों के नीचे बचे रहोगे? यकीनन जब खुदा की लाठी चलेगी तो उस वक्त पूरी कौम, पूरी दुनिया तुम्हारा अंजाम देखेगी। बहुत बहुत शुक्रिया। जय महाजिर, जय अल्ताफ हुसैन। मंजूर भाई, मैं रुकन राब्ता कमेटी सफ़ियान यूसुफ भाई से दरख्वास्त करूँगा कि इस वीडियो ब्रीफिंग में अपने नुकात बयान करें। सफ़ियान भाई। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले बाबा महाजिर कौम जनाब कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई, इस वीडियो ब्रीफिंग को देखने वाले, सुनने वाले हमारे बुज़ुर्ग, माएँ, बहनें, साथियों और तमामी कौमियतों के लोग जो इस वीडियो ब्रीफिंग को देख रहे हैं, उन सबको अस्सलाम वालेकुम। अब से कुछ दिन मैं अपनी वीडियो ब्रीफिंग का दौरानिया थोड़ा मुख्तसर रखूँगा और टू दी पॉइंट वो सारे वाक़यात जो अब होते रहे हैं पिछले चंद दिनों में उनको मुख्तसर दोहराते हुए कि सबसे पहले तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी वालों ने, फ़ौजियों ने पाकिस्तान के, वो ये कि और भोंडा इल्ज़ाम एमक्यूएम पे लगाया कि एमक्यूएम के फला नेटवर्क। एमक्यूएम का कोई नेटवर्क नहीं है, न पहले था न अब है। पहले कब से? जब से एपीएमएसओ बनी 11 जून 1978 से लेके आज तक एमक्यूएम का न कोई पहले नेटवर्क था न है ऐसा जो एमक्यूएम से हट के हो। हाँ, ये अलग बात है कि एमक्यूएम के मुख्तलिफ ममालिक में ओवरसीज़ चैप्टर ज़रूर मौजूद हैं जो पूरी तरह से फ़ाल हैं। उसमें एमक्यूएम यूएसए भी है, एमक्यूएम यूके भी है, एमक्यूएम ऑस्ट्रेलिया भी है, एमक्यूएम मिडल ईस्ट भी है, एमक्यूएम कनाडा भी है और एमक्यूएम साउथ अफ्रीका भी है।
जहाँ पे ये चैप्टर्स वहाँ मौजूद महाजरों की नुमाइंदगी करते हैं और अपने अपने ममालिक में MQM का काम बढ़ चढ़ के करते हैं और कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई का नज़रिया और फ़िक्र फ़लसफ़ा दूसरे महाजरों तक पहुँचाते हैं और हर उस जुल्म की आवाज़ के ख़िलाफ़ जो महाजरों या मज़लूम कौम के तरफ उठती है, उनके ख़िलाफ़ उठती है, उसका भरपूर जवाब देते हैं। कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई की आवाज़ पे लब्बैक कहते हैं। अब ये इन्होंने वीडियो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, होना तो ये चाहिए था, उसूल ये है कि आप किसी के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करो तो उसका मौक़िफ़ भी लेना ज़रूरी है और दिखाना ज़रूरी है। आपने MQM के मौक़िफ़ पे, मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पे तो पाबंदी लगाई है। हम अपना मौक़िफ़ सोशल मीडिया के थ्रू आवाम तक पहुंचाते हैं और MQM के हमदर्दों तक पहुंचाते हैं। इसी तरह से जब ये रेंजर्स वाले इल्ज़ामात लगा के और अवाम ने इनकी इल्ज़ामात पे कान न धरे तो इन्होंने अपने आगे घुटने टेकने वाले, पैरों में लौटने वाले, उनके अपनी वफादारी निभाने की कोशिश करने वालों के ज़रिए असल और ओरिजिनल MQM की तरफ बोतान तराशियाँ शुरू कराईं। इसमें सर फहरिस्त कमालू टोली, जिसके दाएं बाएं के लोग उसको छोड़ के अब जा रहे हैं, उसकी रातों को उठ कर भोंकने की आदत की वजह से परेशान होकर, इसी तरह से उन्होंने पीपल्स पार्टी की तरफ शिकंजा कसा, उनको भी इसी काम पे लगाया और कुछ दिन पहले सिंध की पार्टी जिसके सरबरा बिल्लो रानी है, उस पार्टी के CM सिंध ने एक दफ़ा फिर MQM और कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई पे बोतान तराशी की। मैं उस CM को उस पार्टी का, उसकी अपनी पार्टी का माजी याद दिलाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि वो तस्वीरें भी दिखाई जाएं जो उसकी पार्टी का शेवा था, जिसको ये अल-जुल्फ़िकार कहते थे और कहते थे ये जमहूरी जद्दोजहद कर रहे हैं। मुसल्ला जद्दोजहद को जमहूरी जद्दोजहद कहते थे और अल-जुल्फ़िकार के नाम से ये पाकिस्तान भर में दहशतगर्दी फैलाते थे और कभी ऑयल टर्मिनल्स पे हमले, कभी फ़ौजियों को निशाना बनाना, कभी पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा को यरगमाल बनाना, हाईजैकिंग की वारदातें करना, पाकिस्तान के जहाज़ हाईजैक करके दूसरे ममालिक में उतरवा के अपने कारकुनों को आज़ाद करवाना। ज़रा वो फातिहाना वो तस्वीर तो दिखाएं ताकि इनका माजी तो याद दिलाया जाए इनको। ये देख लें ये किसकी तस्वीर है और इनका ताल्लुक किस पार्टी से था। ये बिल्लो रानी के मामू हैं। अगर बिल्लो रानी इनकार करे तो फिर उसको हम कुछ नहीं कह सकते, फिर तो हमें बाकी उसका बर्थ सर्टिफिकेट और मज़ीद DNA चेक करना पड़ेगा। अगर बिल्लो रानी ने इससे
اگر بلو رانی کے ماموں کے یہ ساتھ دینے والے نہ ہوتے تو پھر بلو رانی کا ڈی این اے ٹیسٹ کیا جائے تاکہ حقیقت کا معلوم ہو سکے لوگوں کو. اسی طرح سے موجودہ بلو رانی ان کی پھپھو کیا کرتی تھی لیاری گینگ وار والوں کے ساتھ جو انہوں نے لڈیاں ڈالی ہیں وہ بھی ذرا دکھائیں ساتھی. یہ دیکھیے عزیر بلوچ جس نے ہزاروں مہاجروں کا قتل عام کیا, اس کے سروں سے, مہاجروں کے سروں سے, مظلوم لوگوں کے سروں سے فٹ بال بنا کے کھیلا ان کے سروں کو. دیکھیے یہ غور سے, اگر یہ وہ نہیں ہے, پھپھو وہ نہیں ہے, تو پھر ایک دفعہ پھر بلو رانی کے ابا کا اور پھپھو کا ڈی این اے ٹیسٹ بھی کر لیا جائے تاکہ اس حقیقت سے بھی پردہ اٹھے کہ یہ بلو رانی اوریجنل ہے کہ نہیں ہے, یا اس سے بھی انکاری ہیں وہ. اسی طرح سے جو سی ایم سندھ ہیں, اپنے آپ کو پارسا کہتے ہیں, ان کی تصاویر بھی موجود ہیں لیاری گینگ وار کی ثانیہ ناز کے ساتھ. وہ بھی دکھا دیں. یہ میٹنگ چل رہی, دیکھ لیں سی ایم سندھ. ابھی اور بھی تصویریں ہیں ایسی جو ہم وقت آنے پہ دکھاتے رہیں گے. اب میں بات کرتا ہوں ان لوگوں کی جنہوں نے بہادر آباد کو, پی ایس پی کو اور پیپلز پارٹی کو الطاف بھائی کے خلاف, قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کرنے کی طرف لگایا. وہ بیچارے تھک گئے, ان کو تو راتوں کو خواب آتے ہیں, وہ آدھی رات کو اٹھتے ہیں ڈر ڈر کے اور پوچھتے ہیں اپنے گھر والوں سے کہیں قائد تحریک الطاف حسین بھائی تو نہیں آ گئے, کہیں ان کی تصویر تو ٹی وی پہ نہیں چل گئی, کہیں کوئی نیوز تو نہیں آ گئی اخبار میں. بھائی جب تم اتنا پروپیگنڈا کرتے ہو کہ الطاف بھائی کی طبیعت خدا نہ خاصہ اتنی خراب ہے کہ وہ بستر علیل ہو گئے اور بستر پہ بستر سے لگ گئے ہیں, تو پھر تمہیں یہ ڈر خوف کس بات کا؟ صرف ایک الطاف حسین کے نام سے تمہیں ڈر خوف الطاف حسین کے نام اور نظریے سے ہے. یہ نظریہ لوگوں کے دلوں میں سرایت کر چکا ہے, ان کے ذہنوں میں اتر چکا ہے, لوگوں کے دلوں میں اتر چکا ہے. آج یہ نظریہ صرف مہاجروں کے نہیں, پشتونوں کے دلوں میں بھی اتر گیا, ان کے ذہنوں پہ چھا گیا ہے, بلوچوں کے ذہنوں میں اتر گیا, ان کے ذہنوں پہ چھا گیا ہے. اسی طرح سے ایک ایک مظلوم قوم, چاہے وہ سرائکی ہو, چاہے وہ گلگتی ہو, چاہے ہزارے وال ہو, چاہے وہ سندھی ہو, اس کے دل و دماغ میں اتر چکا ہے یہ نظریہ. اور تم نے جتنی سازشیں کی پاکستان بننے کے بعد سے, آج 72-73 سال سے زائد گزر چکا ہے ان سازشوں کو کرتے ہوئے, اور تم ناکام ہو. آج ایک شخص کا نظریہ تم پہ بھاری ہے, اور تم لوگوں کو جو قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کے بیانات کی ہیٹ محسوس ہوتی ہے, جی ایچ کیو میں بیٹھ کے بھی تم پہ لرزہ طاری ہے, تو سن لو اس بات کو, سمجھ لو اس بات کو. اس شعر کے ساتھ میں اپنی بات کا اختتام کروں گا, اور اس پہ غور کرنا. وقت کی قید میں جکڑے ہوئے لوگوں سن لو, ایک ہی لمحے میں ٹھہرے ہوئے لوگوں سن لو, ایک ہی لمحے میں ٹھہرے ہوئے لوگوں سن لو. الطاف سمٹا ہے نہ کبھی سمٹے گا لمحوں میں, وہ تو احساس ہے زندہ ہے سبھی کے ذہنوں میں. والسلام. جے الطاف.
जी है महाजर, जी अल्ताफ। थैंक यू सुफियान भाई। अब इस वीडियो ब्रीफिंग के अख्ताम पर मैं एक आध नुकात बयान करके कासिम रज़ा भाई से दरख्वास्त करूँगा कि वो दुआ फरमा लें न्यूजीलैंड आने में शहीद होने वालों के लिए और तहरीक के तमाम शहदा के लिए और अल्ताफ़ भाई की सेहत सलामती के लिए और तमाम साथियों के लिए। अल्ताफ़ भाई के चाहने वालों, वफ़ा परस्तों, आपने इस वीडियो ब्रीफिंग में राब्ता कमेटी के अहम नुकात सुने और हमने जो अपना मौक़िफ़ बयान किया वो आपके सामने है। बस इख्तिताम पर मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि ये इस्टेब्लिशमेंट, ये टोले टोलियाँ, ये गद्दार, इनका अंजाम तो इंशाल्लाह आप और हम सब बहुत जल्द अपनी आँखों से देखेंगे और इंशाल्लाह बहुत जल्द कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई को और महाजरों को जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देने जा रहे हैं वो भी आप और हम बहुत जल्द इंशाल्लाह अपनी आँखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। ये लोग ना अल्लाह को मानते हैं, ना रसूल को मानते हैं, ना कुरान को मानते हैं। कि पहाड़ियों से उतार के कुरान हाथों में दे के ये फ़ौज और ISI बलोचों का कत्लेआम करती है। ये कुरान देकर, हलफ देकर मुनकर होने वाले लोग हैं ये, और यही टोले टोलियाँ उनका परतव है इस फ़ौज और ISI का कि इन्होंने बारहा इस बात का हलफ लिया कि मैं अल्लाह और रसूल को और उसके रसूल को हाजिर नाजिर जानकर कुरान पर हाथ रख कर मैं हलफ लेता हूँ कि मैं कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई का वफ़ादार रहूँगा। और जो भी अल्फाज हैं वो आप और हम सब जानते हैं, ये मुनकर हुए उसके, ये मुनाफिक हैं। इन्होंने बहुत घाटे का सौदा किया है और इनका इबरतनाक अंजाम, क्योंकि इन्होंने अल्लाह रसूल कुरान को झुटलाया है, उसके मुनकर होंगे, ये मुनाफिक हैं। इनको ना अल्लाह छोड़ेगा, ना रसूल और ना कुरान। तो बहुत जल्द इंशाअल्लाह आप और हम सब अपनी आँखों से देखेंगे ये जो नाम निहाद इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, उसको इस फ़ौज ने और ISI ने बच्चा जमहूरा पाकिस्तान बना दिया है। ये अपनी डुगडुगी बजाते हैं और डफली बजाते हैं और नचाते हैं। आज पूरी दुनिया इनका मकरू चेहरा और इनका मकरू एजेंडा जान चुकी है और इनको जाए पनाह नहीं मिलेगी, ना उस ज़मीन पर और ना तारीख़ में इंशाअल्लाह। ये बड़े कर्रो फर के साथ जो कल को कुरान उठा के हलफ लेते थे, वो कहते हैं कि ये बेगैरत फ़ौज और ISI कह रही है कि अगले 50 बरस तक अल्ताफ़ भाई का और MKM का नाम नहीं लेंगे। अबे तुम किस फ़ौज और ISI की बात कर रहे हो बेगैर? तो 15 दिसंबर 1971 तक ये फ़ौज और ISI तो मशरक़ी पाकिस्तान में जीत रही थी। 17 दिसंबर 1971 के अखबारात तक जीत रही थी और ये बेगैरत 16 दिसंबर 1971 को हथियार डाल चुके थे। मुल्क 2 लख्त हो चुका था। ये वो बेगैरत फ़ौज और ISI है जिसके पेरोल पे और जिसकी डिक्टेशन पे तुम बेगैरत और गद्दार काम कर रहे हो। तुम्हारा अंजाम तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द बहुत भयानक और इबरतनाक होगा इंशाअल्लाह, तुम्हारा भी और तुम्हारे आकाओं का भी। कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई के वफ़ा परस्तों, चाहने वालों, वफ़ादारों, अल्ताफ़ भाई एक विजनरी लीडर हैं। अल्ताफ़ भाई हमारे कायद हैं, हमारे रहबर हैं, हमारे रहनुमा हैं, हमारे उस्ताद हैं,
ہمارے نظریاتی باپ ہیں. انہوں نے جو جو کہا ہے اور جب جب کہا ہے اللہ رب العزت نے ہمیشہ اس کو پورا کر کے دکھایا. تو جاتے جاتے میں صرف آپ کو یہ کہوں گا کہ 23 مارچ کو یہاں لندن میں MKM کا 35واں یوم تاسیس منایا جائے گا. قائد تحریک الطاف حسین بھائی اس اجتماع سے انتہائی اہم اور تاریخی خطاب کریں گے. تم نے 23 مارچ منائی تھی نا 1940 کو, اب 23 مارچ 2019 کو بھی دیکھ اور سن لینا. پھر انشاءاللہ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت, اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. جی الطاف حسین بھائی, جی مہاجر, سدا جیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں قاسم بھائی سے درخواست کروں گا کہ آخر میں دعا فرمائیں. بہت شکریہ ڈاکٹر ندیم احسان بھائی. آپ کی اجازت سے دعا سے پہلے صرف ایک بات, قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کو دھوکہ دینے والے, تحریک اور نظریے سے غداری کرنے والے, جن حرام خوروں نے بکواس کی ہے, وہ ایک بات کان کھول کر سن لیں کہ ہم الطاف بھائی کے چاہنے والے, الطاف بھائی کے وفا پرست, الطاف بھائی کی تعلیمات کے مطابق حق پرستی کی صدا بلند کرتے رہیں گے. قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی نے 22 اگست 2016 کو ایک نعرہ مستانہ لگایا تھا, اور اس کے اگلے ہی روز 23 اگست 2016 کو بڑے بڑے نام ٹھاکر کے آگے لیٹ گئے تھے. تو یہ گن گرج کھوکھلی ہمیں مت سنانا ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے ٹھاکر نے ہیجڑوں کی فوج پالی ہے, ہمیں ہیجڑوں سے کوئی ڈر نہیں لگتا. باقی باتیں انشاءاللہ پھر کبھی. اجازت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. یا رب العالمین, یا ارحم الراحمین, جو کچھ بھی تیرے کلام پاک کی تلاوت کی یا رب العالمین, اس میں جو غلطی کوتاہی ہوئی اسے اپنی شان کریمی سے درگزر فرما. یا رب العالمین, اس کا ثواب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ کو پہنچ کر درجہ بدرجہ تمام انبیاء کی ارواح کو پہنچے, خلفائے راشدین کی ارواح کو پہنچے, شہیدان دست کربلا کی ارواح کو پہنچے, خاندان اہل بیت کی ارواح کو پہنچے, کل قبرستان کے مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی ارواح کو پہنچے. بالخصوص اس کا ثواب نیوزی لینڈ میں شہید ہونے والے مسلمانوں کی ارواح کو پہنچے, MKM کے تمام حق پرست شہداء کی ارواح کو پہنچے. یا رب العالمین, حاضرین
اور ناظرین میں سے جن جن کے عزیز و اقارب اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان تمام مرحومین کی ارواح کو اس کا ثواب پہنچے. یا رب العالمین اپنے حبیب کے صدقہ پاک میں تمام شہداء کے درجات کو بلند فرما, انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا فرما, ان کی قبروں کو اپنے نور سے منور فرما دے. یا رب العالمین اپنی شان کریمی سے تمام لاپتہ ساتھیوں کی باحفاظت ان کے گھروں پہ واپسی یقینی بنا. یا رب العالمین مہاجروں کی غیب سے مدد فرما اور تمام اسیروں کو رہائی نصیب فرما. یا رب العالمین قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کو ان کے نیک مشن مقصد میں کامیابی عطا فرما. یا رب العالمین مہاجر قوم کو ان کی قیادت میں اپنی منزل مقصود تک پہنچا. یا رب العالمین مہاجروں, بلوچوں, پشتونوں, سندھیوں, پاکستان کے تمام مظلوموں کو ظالم پنجابی فوج سے نجات عطا فرما, ظالم ISI سے نجات عطا فرما. یا رب العالمین مظلوموں کو آزادی نصیب فرما. یا رب العالمین مظلوموں کو آزادی نصیب فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رہبر پہ رکھنا یقین, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. اپنے رہبر پہ رکھنا یقین, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت, اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت, اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت, اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. اپنے رہبر پہ رکھنا یقین, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. جا متحد کر دیا, جس نے بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا. زندگی جن کی دشوار تھی ان کو جینے کا ڈھنگ دے دیا. قافلے حق کے رکتے نہیں, چلتے رہنا میرے ہم نشین. قافلے حق کے رکتے نہیں, چلتے رہنا میرے ہم نشین. قافلے حق کے رکتے نہیں, چلتے رہنا میرے ہم نشین. اپنے رہبر پہ رکھنا یقین, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. زمینی جو ہیں فاصلے جلدی ہی اب سمٹ جائیں گے. یہ زمینی
फासले जल्द ही अब सिमट जाएंगे। कायद अल्ताफ खुशियाँ लिए शान से जब वतन आएंगे। जगमगाएगी हर एक जमीन, एक दिन होगी फतह मुबीन। जगमगाएगी हर एक जमीन, एक दिन होगी फतह मुबीन। जगमगाएगी हर एक जमीन, एक दिन होगी फतह मुबीन। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। छुप न पाएगा बातिल कहीं, मुत्तहिद है मकानों मकीन। छुप न पाएगा बातिल कहीं, मुत्तहिद है मकानों मकीन। फिक्र अल्ताफ जाना फरीद और खुदा पर है अपना यकीन। कौम की जुर्रतों का अमीन, हर नवा जिसकी जान आफरी। कौम की जुर्रतों का अमीन, हर नवा जिसकी जान आफरी। कौम की जुर्रतों का अमीन, हर नवा जिसकी जान। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता